وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ اگر ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تعاون نہ کرتے تو امریکہ کو مزید نقصان پہنچتا۔ امریکہ سے الجھنا ہمارا مقصد نہیں، لیکن ریکارڈ درست کرنا ضروری ہے۔ اگر امریکہ کو ہم سے کوئی تشویش ہے تو مل بیٹھ کر سننے کو تیار ہیں۔ پاکستان کے مفادات سامنے رکھ کر پالیسی بنائی جائے گی۔ پیر کو اپنے بیان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم نے جن ممالک کے دورے کیے ان سے ہمارے دیرینہ تعلقات ہیں، ان تعلقات کی قدر کو سمجھتے ہیں۔ ان ممالک سے دوبارہ تعلقات استوار کرنے کی ضرورت تھی، جو کہ ہم نے کیے۔ حکومت کے حالیہ دوروں کے ثمرات جلد نظر آئیں گے۔ امریکہ سے الجھنا ہمارا مقصد نہیں، لیکن ریکارڈ درست کرنا ضروری ہے۔ ہم امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہش مند تھے اور ہیں۔ اگر ہم دہشت گردی میں تعاون نہ کرتے تو امریکہ کو مزید نقصان ہوتا۔ ہم نے اپنا موقف پیش کیا اور کرتے رہیں گے۔ پاکستان کے مفادات افضل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھ کر پالیسی مرتب کی جائے گی۔ پوری دنیا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کی معترف ہے۔ اگر امریکہ کو ہم سے کوئی تشویش ہے تو مل بیٹھ کر سننے کو تیار ہیں۔ امریکی صدر نے پہلی مرتبہ ایسی باتیں نہیں کی۔